बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के सियासतनामे में खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर वाफिस से होंगे। आज के सियासतनामे में जो इम्पोर्टेंट खबरें शामिल होंगी, सबसे पहले इमरान खान साहब के लिए बड़ी बुरी खबर है। इनके आपस में लड़ाइयाँ झगड़े शुरू हो गए हैं, इस पर बात करेंगे। नवाज शरीफ साहब दोबारा मुतहर्रिक हुए हैं। बलूचिस्तान के हवाले से एक बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग जनाब डॉक्टर अब्दुल मालिक साहब ने उनके साथ की है, उस पर बात करेंगे। और आखिर में पीटीआई का प्रोपेगेंडा एक समिट के हवाले से जो कॉन्फ्रेंस हुई थी मादनियात की, उसके हवाले से कुछ क्लैरिफिकेशन रिपोर्ट्स आपके सामने रखूंगा। तो वीडियो आपने आखिर तक देखनी है, अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। तो आज की पहली खबर पर आते हैं। जनाब इमरान खान साहब के लिए बड़ी बुरी खबर है। बुरी खबर ये है कि इमरान खान साहब का ट्रायल जेल में जेएचक्यू के हवाले से, जो इमरान खान साहब ने हमले किए थे अपने साथियों के साथ मिल के मुनज़्ज़म 9 मई के हवाले से, उसका ट्रायल शुरू हो गया है। सुप्रीम कोर्ट की हिदायत के मुताबिक ये ट्रायल 4 महीने के अंदर अंदर कंप्लीट किया जाएगा, यानी कि स्पीडी जस्टिस दिया जाएगा। और इसमें हफ्ते में 2 दफ़ा इसकी समाअत की जाएंगी। तो ये एक बुरी खबर है। इसको तेज़ी से करने का मतलब यही है कि इमरान खान साहब को एक और केस में बड़ी सज़ा दी जाएगी। इमरान खान साहब के अलावा इनके दीगर रहनुमा भी शामिल हैं। इसी के साथ एक और जो बुरी खबर है इमरान खान साहब के लिए, जो इमरान खान साहब के 20 टाइगर हैं बड़े एक्टिव, वो जेआईटी जो सोशल मीडिया के हवाले से जो इस वक्त एक अलहदा कानून बना हुआ है, उसके हवाले से उनके वारंट जारी करने जा रही है, जो सोशल मीडिया पे बैठ के पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करते हैं। जैसे शहबाज गिल साहब अमेरिका में बैठ के, पीआईए ने जो रिसेंटली अभी प्रॉफिट जो उनसे वो गेन किया, और बड़ी अच्छी न्यूज़ है पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए। जनाब ख्वाजा आसिफ साहब को बड़ी मुबारकबाद दी गई है। उस पर शहबाज गिल साहब को बड़े मरोड़ पड़े हैं पूरी पीटीआई को कि ये प्रॉफिट किस तरह हो गया, इतना लॉस था। तो ये फर्स्ट टाइम 21 ईयर्स में पीआईए ने गेन किया प्रॉफिट। इट्स अ वेरी गुड न्यूज़ इकॉनमी के लिए, पीआईए के लिए, पीआईए की बहाली के लिए जो कोशिशें चल रही है इस वक्त यूरोप में भी, इज़ वेरी पॉजिटिव साइन फॉर पाकिस्तान इकॉनमी। तो ये इस तरह की खबरों को भी ये पोलिटिसाइज़ कर देते हैं, उसको क्रिटिसाइज़ करते हैं, अपने नेशनल एसेट्स को, नेशनल इंटरेस्ट को भी नहीं देखते। और इनका काम है कि जो चीज़ खबर अच्छी भी है उसमें भी वो गंद निकाल के रखते हैं। इनकी मिसाल उस मक्खी की है जो पूरा सफाई सुथराई देख के गंदगी पे जाकर बैठती है। तो इमरान खान के सपोर्टर्स का भी यही काम है कि वो गंद देखते हैं और गंदगी पे जाते हैं, वो अच्छी खबरों को ध्यान नहीं देखते। पाकिस्तान की जो पॉजिटिव इमेज की बात होगी वहाँ से ये भाग जाते हैं। नवाज शरीफ साहब दोबारा एक्टिव हुए हैं बलूचिस्तान की सूरत हाल पर, बड़ी अच्छी खबर है। नवाज शरीफ साहब का जो स्ट्रेचर है इस वक्त पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में, उनको आगे आना चाहिए। जनाब डॉक्टर अब्दुल मालिक साहब ने रायमंड में उनसे मुलाकात की है। नवाज शरीफ साहब के बारे में ये इतलात आ रही हैं कि वो शायद बलूचिस्तान भी जाएं और जनाब अख्तर मेंगल से बात करें। उन्होंने धरना दिया हुआ है और उनकी एक ही डिमांड है कि उनकी औरतों को रिहा किया जाए। अब जो गवर्नमेंट है वो इस नुक्ते पर डेडलॉक हुआ है। अयाज सादिक साहब ने भी 3-4 फ़ोन उनको किए हैं, कुछ औरतों के ज़रिए भी मुज़ाकरात करने की कोशिश की गई, लेकिन अख्तर मेंगल साहब मान नहीं रहे। वो बज़िद है कि उनकी औरतों को रिहा किया जाए। अब गवर्नमेंट कहती है अगर आप मारंग बलोच को रिहा करते हैं तो आपको इस चीज़ की गारंटी देनी पड़ेगी कि वो दोबारा प्रोटेस्ट नहीं करेंगी, सड़कों पे नहीं आएंगी। वो ये ग्राउंड्स में जाके जितने मर्जी जलसे करें, प्रोटेस्ट करें, बातचीत करें, लेकिन ब्लॉक करके रियासत को तंग करने की इजाज़त उनको नहीं दी जाएगी। अब चूँकि अख्तर मेंगल साहब के नवाज शरीफ साहब के साथ एक वर्किंग रिलेशनशिप भी रहा है, तो अब नवाज शरीफ साहब को कन्विंस किया जा रहा है कि वो जाएं बलूचिस्तान और इस मुद्दे पे बात करें, उनको मनाएं, उनको उठाएं और इस मसले का कोई हल निकालें। नवाज शरीफ साहब ने फैसला कर लिया कि वो पॉलिटिकली एक्टिव भी होंगे, पार्टी को मुनज़्ज़म करेंगे। 2 हफ्ते का उनका टूर यूके का भी है, जहाँ पे उनके मेडिकल चेकअप्स होंगे और मेडिकली यहाँ पर उनकी डॉक्टर से भी मीटिंग है, पॉलिटिकल मीटिंग्स भी होगी। कुछ इम्पोर्टेंट शहबाज शरीफ साहब भी उनके साथ आ रहे हैं। तो कुछ अहम फैसले लंदन में मुतवक्के हैं।
یہ تھی نواز شریف صاحب کے حوالے سے بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ. یہ بڑی اچھی نیوز ہے. پاکستان کی پولیٹکس میں نواز شریف صاحب ایکٹیو ہوتے ہیں, اس کا فائدہ پاکستان کی پولیٹکس کو ہوگا. آج کی جو آخری خبر ہے وہ ہے جناب پی ٹی آئی نے جو ایک پروپیگنڈا کیا ہوا سوشل میڈیا پر, اور یہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہے ہیں, اور لڑائی اس حد تک چلی گئی ہے کہ یہ اپنے فوجی انہوں نے مارنے شروع کر دیے ہیں. علی امین گنڈا پور صاحب کو بڑا تنقید کا نشانہ بنایا گیا. کیوں بنایا گیا؟ کہ معدنیات کے حوالے سے جو کانفرنس چل رہی تھی جس پر انہوں نے شرکت کی, اور کوشش کی علی امین گنڈا پور نے کہ وہ تصویروں میں نہ آئے, لیکن بہرحال ان کی پریزنس پتہ چل گئی. وہ کیونکہ پیچھے حافظ صاحب تھے, حافظ صاحب نے ان کو بلا لیا, اور ان کی اتنی جرت نہیں ہے کہ جہاں پہ حافظ صاحب ان کو بلائیں یا نہ آئے. بہرحال علی امین گنڈا پور صاحب کے اوپر اب بڑی لان تان ہو رہی تھی پی ٹی آئی کی طرف سے. اب معدنیات کی جو جتنی بھی یہ قانون ہے اس میں یہ چیز طے کیا انہوں نے, پاکستان کی گورنمنٹ نے, کہ یہ صوبے کا حق پہلے ہے, تو اس کا فائدہ این ایف سی بورڈ کے بعد صوبوں کو ملے گا. اگر بلوچستان سے کوئی چیز نکلتی ہے تو بلوچستان کو اس کا فائدہ ہوگا. بلوچستان میں جس طرح منرلز نکل رہے ہیں اس کا فائدہ بلوچستان کی عوام کو ہوگا. کے پی سے جو نکل رہے ہیں اس کا فائدہ کے پی کے عوام کو ہوگا. تو انڈائریکٹلی فائدہ صوبوں کا ہے, لیکن پی ٹی آئی کے لوگ اس کو پولیٹیسائز کر رہے ہیں, اس کو غلط اس کا امیج کریٹ کر کے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں سوشل میڈیا پر, جس کا جواب پھر علی امین گنڈا پور نے ویڈیو کی صورت میں دیا کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں, پی ٹی آئی کے مفاد کے ساتھ ہیں. وہ جو معدنیات کے حوالے سے جو ان کی جو بھی ایم او یو سائن ہوئے ہیں وہ انہوں نے بتایا ہے کہ اس میں کوئی ایسی کہیں پہ بھی بات نہیں ہے کہ جو معدنیات نکلیں گی اس کا حق وفاق کے پاس جائے گا, یہ وفاق اس کا فائدہ اٹھائے گا. اس کا فائدہ صوبے کے لوگوں کو ہوگا, صوبے کے عوام کو ہوگا. لیکن پی ٹی آئی کے لوگوں کو کون سمجھایا؟ پچھلے دنوں کل کی بات ہے, یہ اب فرمائشی گرفتاریاں بھی ہوئی ہیں, یہ آپس میں لڑ رہے ہیں. جناب گوہر خان صاحب اور سلمان اکرم راجہ کی جنگ چل رہی ہے, اور میرے رپورٹ کے مطابق سلمان اکرم راجہ ایک بڑا سینسیبل وکیل ہے, اس کی فیس بھی بڑی زیادہ ہے. جب یہ کیسز لڑتا ہے یہ بڑے غلط کام میں پڑ گیا سیاست کے. اب یہ میرا خیال سے یہ دوڑ جائے گا, عمران خان صاحب فارغ کر دیں گے یا یہ خود ہی دوڑ جائے گا. یہ اس کو کل ملاقات کے لیے بلایا گیا لیکن اس کو اندر نہیں جانے دیا گیا, اس کو پیچھے روک لیا گیا. جن لوگوں کے نام نہیں تھے وہ چلے گئے, اس میں علی ظفر صاحب بھی تھے, جناب گوہر خان صاحب بھی تھے. عمران خان کی بہنوں نے ایک نیا ڈرامہ ادھر کیا, کیونکہ اسلام آباد میں کانفرنس چل رہی تھی. انہوں نے کہا یہ موقع اچھا ہے, یہاں پہ اب دھرنا دے دو, یہاں پہ کوئی پریس کانفرنس کر کے گند ڈالو. اور انہوں نے کوشش کی کہ وہاں پہ وہ دھرنا دیں. یہ نیما باجی کو جانے نہیں دیا جا رہا تھا, دو کو اجازت ملی لیکن دونوں نے کہا ہم نے بھی نہیں جانا. پھر وہ ویڈیو میں نے دیکھی جس میں یہ خود دھکے دے کے گاڑی کے اندر چل رہی ہے. یہ پہلی گرفتاری ہے جو خود بخود گاڑیوں کے اندر یہ بیٹھ رہے ہیں. حامد رضا صاحب اور ان کی بہنیں, اور وہ ایک حیدر سعید کی ماں ہے جو روتی ہے کہ حیدر سعید کہاں گیا. یہ ایسی قوم ہے, مجھے شرم آتی ہے. ہم نے سنا تھا کہ ماں باپ اپنے بچوں کے لیے پتہ نہیں کیا کچھ قربان کر دیتے ہیں, اور اولاد اپنے ماں باپ کے لیے بڑا کچھ قربان کر دیتی ہے, لیکن یہ ایسے بغیرت ہے. یہ ان کی آنکھوں میں پٹیاں بندھ گئی, یہ اپنی اولاد کو قربان کرنے کے لیے تیار ہے سیاست کے لیے. ان کو کوئی فکر نہیں ہے. انہی حرکتوں کی وجہ سے ان کا بیٹا جیل میں ہے, اس کے اوپر ظلم و جبر ہو رہا ہے, اور یہ گاڑی کے اوپر چڑھ کے نعرے لگا رہی ہے عمران خان زندہ آباد عمران. پھر ان کو دور کہیں پھینک دیا گیا, وہاں پہ یہ جس طرح وہ مجھے نہیں پھر رہی ہوتی اس طرح چار رہی ہیں, یہ ادھر پھر رہی ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں کدھر ہے ریاست رہے, ان کو دور کسی جگہ پہ پھینک دیا. وہاں سے یہ پھر خود ہی آئی ہیں دھکے کھا کے, گاڑیاں ان کے پاس پہنچی ہیں, اور یہ انہوں نے کوشش کی ہے کہ ہم دھرنا دیں. بہرحال بڑی بری صورتحال ہے. مجھے ترس آتا ہے پی ٹی آئی کے اوپر کہ کس طرف یہ پارٹی جا رہی ہے, یہ کیا کرنا چاہتی ہے. ان کے گولز کلیئر نہیں ہیں. علی ظفر صاحب باہر آ کے فرماتے ہیں کہ جی باقی اعظم سواتی صاحب نے ہی کو ٹاسک دیا گیا تھا عمران خان صاحب کی طرف سے. فل کوششیں کی جا رہی ہے. علی امین گنڈا پور صاحب ایکٹیو ہیں, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رابطے میں ہیں. جو سوشل میڈیا پہ بیانیہ بنایا جاتا ہے, جو ایکچوئل بیانیہ ہے وہ کمپلیٹلی اپوزٹ ہے. عمران کے ساتھ
مذاکرات پہلے دن سے کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن فوج کی طرف سے کوئی جواب نہیں آ رہا، کیونکہ فوج اس وقت کرنٹ سیٹ اپ کے ساتھ ہے، اس کو اسٹرینتھن کرنے کے چکروں میں ہے۔ تو اگر عمران خان صاحب کو نکال دیا جائے اس وقت، تو عمران خان صاحب نے تو ڈی چونک گرم کرنا ہے، عمران خان صاحب نے تو گھنگرو اور ڈھولکیاں نکالنی ہے، تو بڑا مشکل ہو جائے گا ملک کا چلنا پھر۔ تو اسی لیے عمران خان صاحب کے ساتھ مذاکرات نہیں کیے جا رہے، اور عمران خان صاحب بھی اپنے طرز زندگی میں کوئی چینج نہیں لے کے آ رہے، ان کی زبان سے اسی طرح آگ نکل رہی ہے، تو ریاست بھی ان کے ساتھ اسی طرح پھر مقابلہ کر رہی ہے۔ عمران خان صاحب کے لیے اس لیے آنے والا دن مشکل سے مشکل ترین ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ